أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ سب لوگوں کا ارمان ٹی وی پہ ایک بار پھر خوش آمدید آج ہم آپ کے لیے ایک اور ویڈیو لے کر آئے ہیں ویڈیو کی طرف بڑھنے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بیل کو پریس کر دیں تاکہ میرے نئے آنے والے ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے چلتے ہم اپنی ویڈیو کی طرف یا نبی کے پانچ حروف کی نسبت سے برے خواب کے مدنی علاج نمبر ایک باوضو سونے کی عادت بنا لیجئے انشاءاللہ برے خواب نہیں آئیں گے نمبر دو سونے سے قبل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سات مرتبہ پڑھ کر دعا کیجئے یا اللہ میٹھے مدینے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ مجھے برے خوابوں سے بچا اول آخر ایک ایک بار درود شریف پڑھنا لازمی ہے انشاءاللہ عزوجل برے خواب نہیں آئے گا نمبر چار برا خواب دیکھ کر دائیں کندھے کی طرف تین بار تھتکار کر یعنی تھوک کر کروٹ بدل لیجئے اور تین بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیے نمبر پانچ یا متکبر 21 بار سونے سے قبل پڑھ لیجئے انشاءاللہ عزوجل خواب میں نہیں ڈریں گے اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بیل کو پریس کر دیں تاکہ میرے نئے آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے جزاک اللہ خیرا